Welcome to English in a minute, یعنی انگریزی صرف ایک منٹ میں. آج کا محاورہ ہے ویزل آؤٹ. یہ ہے ویزل یعنی نیولا. یہ جنگلی جانور ہے تو بہت چھوٹا سا لیکن کافی چالاک بھی ہے. Wow, Anna. Looks like you could use some help. Let me carry that. Thanks, Jonathan. I can always count on you. Jessica, not so much. She weaseled out of helping you again, didn't she? Yes, she did. She's a weasel. Weasel out کرنے کا مطلب ہے کہ کسی بھی ناپسندیدہ کام سے بہت مہارت یا چالاکی کے ساتھ جان چھڑا لینا, اور ایسا کرنے والے کو ویزل کہتے ہیں, جیسے آنا نے جیسیکا کو کہا. اس محاورے کو منفی انداز میں استعمال کیا جاتا ہے. کچھ بیچارے جانوروں کی ساکھ بلا وجہ ہی خراب ہے. اور یہ تھی انگریزی ایک منٹ میں.